حاضر احترام صدر محفل و سامعین عزا، خون قلب و جگر سے میں اکثر جامع الفاظ کے جو بھرتا ہوں، خون و قلب و جگر سے میں اکثر جامع الفاظ کے جو بھرتا ہوں، اے ساکنان جہاں شعر و سخن ہو اجازت تو پیش کرتا ہوں۔ معزز سامعین، آج کی اس پروقار تقریر میں مجھے جس موضوع پر لب کشائی کی اجازت بخشی گئی ہے وہ ہے علامہ سر ڈاکٹر محمد اقبال اپنی تابناک حیات کے آئینے میں۔ اگرچہ بقول موصوف ہے کہ اقبال بھی اقبال سے آگاہ نہیں ہے، اقبال بھی اقبال سے آگاہ نہیں ہے، کچھ اس میں تمسخر نہیں واللہ نہیں ہے۔ علامہ اقبال ایک ہمگیر شخصیت کے مالک تھے، جن کے بارے میں داغ دہلوی کا کہنا ہے، ایک شخص میں چھپے ہیں 10-20 آدمی، ایک شخص میں چھپے ہیں 10-20 آدمی، جس کو بھی دیکھنا ہو ہر بار دیکھنا۔ علامہ اقبال کی ولادت باسعادت برطانوی دور حکومت میں سیالکوٹ میں اس محلے میں ہوئی جس کا نام اقبال بازار سے مشہور ہے۔ علامہ اقبال کی ولادت 1877 عیسوی میں ہوئی۔ علامہ اقبال ایک شاعر، ایک فلسفی اور ایک ماہر سیاست تھے۔ علامہ یعنی محقق، لوگ ان سے بہت ہی زیادہ متاثر تھے۔ علامہ اقبال سیالکوٹ میں ہی پڑھے، ایف اے تک سیالکوٹ میں انہوں نے سید میر حسن کی شاگردی اختیار کی۔ سید میر حسن کا ایک بہترین کمال تھا کہ وہ جس بھی شاگرد کو پڑھاتے تھے وہ شاگرد اس کے ذہن میں پڑھائی ہوئی بات پتھر کی لکیر کی طرح دب جاتی تھی۔ اس کے بعد علامہ اقبال نے بی اے کیا، وہ لاہور سے کیا، اور بی اے کے بعد سر تھامس آرنولڈ، ایک بہت ہی بہترین فلسفی اور محقق، ان کی شاگردی اختیار کر لی۔ سر تھامس آرنولڈ نے سید میر حسن کے بنائے ہوئے اس کٹ پتلی کو ایک نئی روح بخشی، ایسی روح جس نے علامہ کا پورا انداز ہی بدل دیا۔ علامہ اقبال کے والد صاحب نے انہیں دین کی طرف بہت زیادہ راغب کیا۔ ایک دفعہ علامہ قرآن پاک کی تلاوت کر رہے تھے تو والد صاحب سامنے سے گزرے تو علامہ اقبال نے علامہ اقبال سے سوال کیا کہ بیٹا کیا کر رہے ہو؟ علامہ کا جواب ہوا، ابا جان قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہوں۔ نور محمد نے کہا، بیٹا ایسے تلاوت نہ کرو بلکہ ایسے کرو کہ یہ تم پر نازل ہو رہا ہے اور وہی فکر قرآن ہے۔ علامہ اقبال اپنے والدین کی آنکھوں کے تارے تھے، کیونکہ جس وقت ان کا نام تجویز کیا جا رہا تھا مجھے لگتا ہے وہ دعائے قبول دعا کا وقت تھا، کیونکہ نور محمد صاحب کا اقبال مند بیٹا اس نے پہلے تو ہندوستان پھر فرنگستان کے اونچے اونچے مدارس سے تعلیم حاصل کی اور دین کی بہت زیادہ خدمت کی۔ علامہ اقبال نے 15 سال کی عمر میں نکاح کیا کریم بی بی کے ساتھ، جو ایک بہترین فزیشین کی بیٹی تھی۔ ان سے ان کی 3 اولادیں ہوئی، میراج بیگم جو 1895 میں پیدا ہوئی، اور آفتاب ان کے بیٹے 1899 میں پیدا ہوئے، اور جو تیسرے بیٹے تھے وہ پیدائش کے بعد ہی گزر گئے۔ علامہ اور ان کی زوجہ کے درمیان تسمت کی وجہ سے ان دونوں کے درمیان طلاق ہو گیا۔ علامہ اقبال کی تعلیم کا کیا سناؤں آپ لوگوں کو، کتنی بہترین تعلیم کا سلسلہ کسی اور شخص کا نہیں ہوا ہوگا۔ علامہ نے پہلے تو سید میر حسن سے عربی، فارسی اور اردو میں ماہرت حاصل کی، اور اس کے بعد سر تھامس آرنولڈ سے سیکھا، اور سر تھامس آرنولڈ ان کے لیے مغرب اور مشرق کے درمیان کے ایک پل کی طرح تھے، جنہوں نے مغرب کے سارے انداز
مغرب کی ساری آئیڈیالوجیز، مغرب کے سارے بیانات ان کے سامنے واضح کر کے رکھ دیے، جنہیں علامہ نے ایسے سمجھا کہ کوئی اور انہیں سمجھا نہ سکے۔ علامہ اقبال جنہوں نے 1901 میں اپنی شاعری کی شروعات کی باقاعدہ انداز میں، اس سے 2-3 سال پہلے ان کی شاعری کا آغاز ہو چکا تھا۔ ایک واقعہ ہے کہ ان کے دوستوں نے انہیں زبردستی اپنے ساتھ کالج کے ایک مشاعرے میں لے لیا اور کہا کہ علامہ ہمیں 2-4 غزلیں تو سنا دو۔ جب علامہ نے غزلیں سنائی تو پوری محفل جو ہے چلانے لگی، چیخنے لگی، سب حیران ہو گئے، سب کو یہ معلوم پڑ گیا کہ شاعری کے میدان میں کسی ایسے شخص نے قدم رکھا ہے جو اس کی کایا پلٹنے کو تیار ہے۔ کے بعد علامہ اقبال نے اپنی سب سے پہلی نظم ہمالا پہ جو انہوں نے بنائی تھی وہ پڑھی، جو اتنی مقبول ہوئی جتنی کوئی اور نظم نہ ہوئی تھی اس وقت، لیکن علامہ نے اسے چھپوانے سے منع فرما دیا۔ ان نے کہا اس میں اصلاح کی ضرورت ہے تو ابھی چھپوانا بہتر نہ سمجھا۔ اسی دوران عبد القادر بیرسٹریٹ لا، جنہوں نے مقصد رسالے کی بنیاد رکھی تھی، وہ علامہ کے ساتھ ملے۔ علامہ کے ساتھ جب وہ ملے ان کی ایک گہری دوستی ہو گئی۔ علامہ اقبال نے ان سے یہ وعدہ کر لیا کہ وہ مقصد رسالے کے لیے ہر بار ایک نئی نظم لکھ کے دیں گے۔ جب پہلی بار عبد القادر بیرسٹریٹ لا ان کے پاس گئے تو علامہ نے کہا ابھی تو کوئی نظم لکھی ہوئی نہیں ہے، تو انہوں نے کہا آپ ہمالہ والی ہی نظم دے دیجئے، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ ہمالہ والی نظم پہلے ہی بہت زیادہ مشہور ہو چکی ہے۔ بہت زیادہ اصرار کے بعد علامہ اس بات پہ راضی ہو گئے اور انہوں نے ہمالہ والی نظم عبد القادر بیرسٹریٹ لا کو دے دی، اور وہ سب سے پہلی نظم تھی جو رسالہ مقصد میں چھپی۔ علامہ اقبال نے حمایت اسلامی میں، انجمن اسلام حمایت اسلامی لاہور، اس میں اپنے شاعری کا جلوہ بہت بار دکھایا۔ پہلے تو ان کا کلام تحت الفاظ میں پڑھا جاتا تھا، لیکن لوگوں کے اصرار کے بعد علامہ نے کلام کو ترنم میں بدل دیا، اور ایسا ایک ماحول، ایسا ایک سما پیدا ہو جاتا تھا کہ سارے گنگناتے رہتے تھے، سارے موج مستی میں مبتلا ہو جاتے تھے اس علامہ کی زبان، اس علامہ کی مٹھاس کی وجہ سے۔ علامہ کی شاعری کی جو ڈویژنز ہیں وہ 3 حصوں میں بانٹی گئی ہیں، پہلے 1905 تک، دوسرا 1905 سے لے کے 1908 تک، اور اس کے بعد 1908 سے لے کر ان کی وفات تک۔ 1905 تک تو شاعری کی شروعات ہی ہوئی تھی، لیکن 1905 سے لے کے 1908 تک کا واقعہ وقت انہوں نے یورپ میں گزارا۔ یورپ میں ان کے ساتھ یہ عبد القادر بیرسٹریٹ لا بھی تھے، 2 سال ملاقات ہوتی رہتی تھی۔ ایک وقت علامہ آئے اور انہوں نے کہا میں اس بات کی قسم کھاتا ہوں کہ میں دوبارہ شاعری نہیں کروں گا، میں شاعری کو ابھی چھوڑ دوں گا۔ تو عبد القادر بیرسٹریٹ لا نے کہا یہ شاعری جو آپ کرتے ہیں یہ کوئی فضول یا مجازی شاعری نہیں، یہ ایسی شاعری ہے جس کی بنا پر شاید ہماری قوم کے سوئے ہوئے لوگ دوبارہ جھانس جائیں، شاید ہمارے قوم کا یہ بیکار اثر، یہ بیکار نظام ایک پروکار نظام میں تبدیل ہو جائے۔ علامہ پہلے تو کچھ نہیں مانے، لیکن آخری فیصلہ سر تھامس آرنولڈ کی رائے پہ چھوڑ دیا گیا، اور اتفاقاً سر تھامس آرنولڈ نے بھی عبد القادر بیرسٹریٹ لا کا ساتھ دیا اور ان کے حق میں کہا کہ علامہ کو شاعری نہیں چھوڑنی چاہیے۔ اس کے بعد علامہ کا شاعری کا انداز فارسی میں چینج ہو گیا۔ فارسی میں ان کے بہت سارے کلامات ہیں، جیسے اسرار رموز میں اسرار خودی، رموز بے خودی، اسرار خودی کا انگلش میں پروفیسر نکولسن نے ترجمہ کیا، جو ہمارے شکریہ کے بہت زیادہ حقدار بنتے ہیں۔ اور علامہ کا پیام مشرق جو انہوں نے 1924 میں لکھا سلام مغرب کے خلاف، دبور اجام اور جاوید نامہ، یہ فارسی کے کچھ کلام ہے جو علامہ اقبال نے لکھے ہیں۔ ان کی زیادہ تر جو
शायरी है वो फारसी में ही है, करीबन 7,000 अशार फारसी में लिखे हैं इन्होंने और टोटल जो अशार इन्होंने लिखे हैं वो 12,000 हैं। अलामा की उर्दू शायरी खासकर 1930 के वक्त की शायरी ज़्यादा मशहूर है। उस वक्त इन्होंने बांगे दरा, बाले जबरीर, अरमगान हिजाज वगैरह वगैरह जैसी किताबें लिखी जो आज भी, जिनके रेफरेंसेस आज भी पूरी दुनिया में लोग लेते हैं। अलामा इकबाल 1933 में अफगानिस्तान और स्पेन के दौरे से जब लौटे तो उनकी सेहत नागवार सी हो गई। एक दफा अलामा इकबाल से एक शख्स पूछने लगा कि अलामा आप कुछ मुरझाए हुए लगते हैं, तो अलामा इकबाल ने कहा मुझे मौत से कोई खौफ नहीं। और बातें उस वक्त अजान हो गई बीच में, दरमियान में गुफ्तगू के दरमियान, तो अलामा ने अजान के बाद ये शेर पढ़ा। निशाने मर्द मोमिन बातु गोयम, निशाने मर्द मोमिन बातु गोयम, क्यों मर आए तबस्सुम पर लुबाउस। अलामा इकबाल ने उसी रात अपने अजीजों से मुलाकात की, उनमें से अली हुसैन और राजा हुसैन अख्तरी भी थे। अली हुसैन उनके सामने आए तो बहुत रोने लगे, राजा हुसैन अख्तरी ने उन्हें चुप करने को कहा, तो अलामा ने कहा रोने दो, 40 साल की रफाकत है, इसका भी कुछ हक बनता है। उसके बाद अलामा ने आराम करने की इजाज़त चाही तो करीबन 11 बजे अलामा सो गए, लेकिन कानों के दर्द की वजह से नींद न पड़ी और दोबारा से नींद से बेदार हो गए। फिर राजा हसन अख्तरी जिनका मैं आपको कह रहा था पहले, वो आए और उन्होंने उन्हें दवाई देने की कोशिश की, लेकिन अलामा ने कहा कि दवाई में अफ्यून है और मैं नशे की हालत में या फिर नींद की हालत में मरना नहीं चाहता। और उस वक्त 5:30 बजे थे। फिर अलामा के कुछ अल्फाज उनकी जुबान से निकले उस वक्त, जिनके साथ ये सूरज इस दुनिया से गुरूब हो गया। सरूदे रफ्ता बाज आयत की ना आयत, नसीम अज हिजाज आयत की ना आयत, सरामद रोजगार एन फकीर, बिगरदाना राना आयत की ना आयत, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अलामा इकबाल की शायरी बांगे दरा में उन्होंने अपने बाने में लिखा है, जिसके आवाजे से लज्जत गैर अब तक गोश है, जिसके आवाजे से लज्जत गैर अब तक गोश है, वो जरस क्या हमेशा के लिए खामोश है। वस्सलाम।